बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है और उम्मीद है जिन दोस्तों को कोई साउंड का प्रॉब्लम था अब साउंड का ये प्रॉब्लम नहीं होगा उन्हें, या आप ये कह लें कि जो कैमरे में जो साउंड का इशू था उसकी वजह ये थी कि मेरे पास जो कैमरे से कंपैटिबल माइक है वो मार्केट से मिल नहीं रहा था और पिछला माइक जो है वो एक मरतबा बर्फ़बारी के दौरान या बारिश के दौरान ख़राब हो गया था। खैर, उम्मीद है अब वॉइस या साउंड क्वालिटी बेहतर होगी। हुक्मरान इत्तेहाद में दरार नहीं बल्कि दरारों की ख़बरें हैं, और ये दरारें क्या फिल की जा सकेंगी या मज़ीद ये इनमें जिसे कहते हैं ना गैप मज़ीद ज़्यादा होगा, वसी होगा, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा जो मरहला है इस वक्त हुकूमत को जो दरपेश है वो है बजट का पास होना। और अगर मौजूदा हुकूमत बजट पास करवाने में नाकाम हो जाती है तो यकीनी तौर पर वो इसका मतलब ये होगा कि ईवान का एतमाद खो चुकी है और उस दिन से मौजूदा हुकूमत का वजूद आइनी तौर पर बरकरार नहीं रह सकेगा। लिहाजा हाथ पाँव मारे जा रहे हैं। आज भी वज़ीर आज़म जो है उन्होंने अपनी इत्तेहादी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से ख़ास तौर पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी से मुलाकात तय कर रखी है, और साथ ही साथ मौलाना फजल रहमान जो हैं, जो कि मुफाहमत के बादशाह बल्कि शहनशाह आसिफ अली ज़रदारी और मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज़ शरीफ से उन्होंने अपने राब्ते तेज़ कर दिए हैं और फायर फाइटिंग में मसरूफ़ हैं। क्योंकि जब से बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सवात में ख्वाजा खेला में एक जलसा आम से ख़िताब करते हुए ये कहा कि हम उस वक्त तक बजट की हिमायत नहीं कर सकते, मंजूर नहीं कर सकते जब तक कि सिंध के सैलाब ज़दगान के लिए मुनासिब फ़ंड जो हैं वो मुख्तस नहीं किए जाते, और दीगर भी कुछ उनकी शराइत थी। इसके बाद मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने, जो वफाकी वज़ीर भी हैं, उन्होंने भी नाम लिए बग़ैर बिलावल भुट्टो ज़रदारी पर तनकीद की। और वैसे भी हम जानते हैं कि निजी महफ़िलों में, छोटी मोटी तकरीबात में, कॉर्नर मीटिंग्स में नून लीग के जो मुकामी या सूबाई लेवल के जो रहनुमा हैं वो बाकायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर तीर चला रहे हैं, हालांकि तीर पीपल्स पार्टी का निशान है। और वो ये कहते हैं कि जनाब सारी बदनामी हमारे हिस्से में आई, और जब कोई मुश्किल मौका आता है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले जो है वो हमें ब्लैकमेल करते हैं, और जो भी गंद है वो मुस्लिम लीग नून के खाते में डालकर ख़ुद दूध के नहलाए करार पाते हैं या अपने आप को दूध का नहा हुआ समझते हैं या दूध का धुला हुआ समझते हैं। खैर, इब्तदा से ही आप समझ लीजिए कि ये एक गैर फितरी इत्तेहाद था, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग का। हमने देखा कि पीपल्स पार्टी के गुज़श्ता दौरे हुकूमत में भी ये इत्तेहादी रहे, लेकिन ये इत्तेहाद भी चंद महीनों तक ही कायम रह सका, शायद 2-2.5 महीने तक। उसके बाद दोनों ने अपनी अपनी राहें जुदा कर लीं। उसके बाद जो कुछ हुआ वो तारीख़ का हिस्सा है। मियाँ नवाज़ शरीफ मेमो गेट पर अदालत में चले गए, ख्वाजा आसिफ एक और मामले पर अदालत में चले गए, जिसके नतीजे में यूसुफ रज़ा गिलानी की नाअहली हुई। अब सूरत हाल ये है कि दोनों, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी जो इत्तेहाद था वो गैर फितरी था, MQM को वो दहशतगर्द जमात कहती थी, बाद में इमरान खान कहते थे ये तो बड़े सुलझे हुए लोग हैं। इसी तरह बाप पार्टी, मुस्लिम लीग, काफ, उनको वो पंजाब के सबसे बड़े डाकू कहते। तो ये गैर फितरी इत्तेहादों का नतीजा बिलाखिर ऐसे ही निकलता है। लेकिन चूँकि ये इलेक्शन साल है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि इलेक्शन वक्त पर हों। शायद मुस्लिम लीग के कुछ दोस्तों का या रहनुमाओं का ये ख्याल है कि इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएँ। इलेक्शन में से पहले इस तरह होता है। और फैसल करीम कुंडी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, उन्होंने कहा है हमारे तहफ़्फ़ुज़ात अगर हुकूमत ने दूर कर दिए तो उसके बाद हमारे फ्रेंडली फायर होंगे। अब भी कुछ लोग ये समझते हैं कि ये एक नूरा कुश्ती है, वक्त बता देगा। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि मौलाना फजल रहमान की जो सही है, जो काविश है, वो ये है कि इस वक्त इत्तेहाद को, यानी जब तक ये हुकूमत कायम रहती है, इत्तेहाद को कायम रखना चाहिए, यानी आइनी मुद्दत तक, जो हुकूमत की जो आइनी मुद्दत है उस वक्त तक इत्तेहाद कायम रहे। इस दौरान सीट एडजस्टमेंट की जाए ताकि जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसको आने वाले इलेक्शंस में कुछ ज़्यादा नुकसान ना हो। ऐसा ना हो कि हुक्मरान इत्तेहाद के मुखालिफ जो लोग हैं वो किसी एक सियासी जमात को जोक तर जोक वोट दें और वो सियासी जमात हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाए और तमाम
جو اس وقت پولیٹیکل کیپٹل جو داؤ پر لگایا ہے حکمران جماعتوں نے، خاص طور پر مسلم لیگ نون نے، نقصان تو نون کو ہی ہوگا۔ تو اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان کی کوششیں اب تیز ہیں۔ دو ایسے معاملات ہیں، ایک تو بجٹ ہے اور دوسرا یہ ہے کہ عمران خان کے حوالے سے، یعنی آپ خود سوچئے کہ عمران خان نے آصف علی زرداری، بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کی ہمشیرہ فریال تالپور کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا۔ یعنی بلاول بھٹو کی وہ نقلیں اتارتے تھے، آصف علی زرداری کو وہ کہتے تھے کہ اس ملک کی سب سے بڑی بیماری اور تم میری بندوق کی نشست پر ہو، اور اس طرح کے کلمات ادا کرتے تھے۔ لیکن اس وقت اگر موجودہ حکومت میں عمران خان کا کوئی سب سے بڑا خیر خواہ ہے، موجودہ حکومت کی میں بات کر رہا ہوں، ظاہر اتحادی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی، تو وہ ہیں آصف علی زرداری۔ میں بلاول کی بات نہیں کر رہا، میں آصف علی زرداری کی بات کر رہا ہوں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو فوجی عدالتوں سے کم از کم سزا نہیں ملنی چاہیے، لیکن مجھے یقین ہے ایسا ہی ہوگا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ آصف علی زرداری کی کیوں سنے گی، اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف کی کیوں سنے گی، اسٹیبلشمنٹ مولانا فضل الرحمان کی کیا سنے گی، جبکہ مولانا فضل الرحمان کی یہ خواہش ہے کہ عمران خان کو کسی بھی عدالت سے صحیح سزا ضرور ہو۔ لیکن یہ تمام معاملات جو ہیں یہ بنیادی طور پر ہمارے سیاست کے لیے ٹھیک نہیں ہے کہ الیکشن ہو جاتے ہیں، ہنگ پارلیمنٹ آ جاتی ہے، اس کے بعد چوں کا مربع مکسڈ اچار والا جو ہے وہ معاملہ آ جاتا ہے ہنگ پارلیمنٹ کے ذریعے، تو الیکشن کے بعد بھی معاشی صورتحال بہتر ہونے کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ اس کی وجوہات آپ کو پتہ ہے کہ جب تک ملک میں سیاسی استحکام نہ آئے اس وقت تک معاشی استحکام کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور اگر انہی سیاستدانوں نے، یہ جو موجودہ حکمران ہیں، الیکشن میں اس حد تک چلے گئے جہاں تک ان کو نہیں جانا چاہیے، یعنی سیاسی دشمنی میں، سیاسی مخالفت میں، یا الیکشن کے بعد نتائج کو ماننے سے انکار کر دیا، کیونکہ عمران خان تو الیکشن جیتیں ہاریں ان کی جماعت تو الیکشن کے نتائج کو تسلیم نہیں کرے گی۔ یہ تو ان کا ایک سٹیٹڈ نیریٹو یا بیانیہ ہے کہ موجودہ الیکشن کمیشن کے تحت، موجودہ چیف الیکشن کمشنر کے تحت، نگران سیٹ اپ جو موجودہ حکومت لے کر آئے گی اس کے تحت ہونے والے وہ کسی بھی انتخاب کو یا انتخابات کو وہ نہیں مانیں گے، ان کے نتائج کو نہیں مانیں گے۔ پھر ان کو یہ بھی ایک موقع مل جائے گا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ تو ویسے کہتی ہے کہ ہم پولیٹیکل ہیں، نیوٹرل ہیں، در حقیقت یہ نہیں ہیں، یہ ہمارے خلاف ہیں، یہ انہوں نے ہمارے خلاف ہماری پارٹی کو توڑا، یہ کیا وہ کیا۔ اور اگر عمران خان کو سزا ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے پھر ان کے پاس ایک اور بڑا جواز آ جائے گا، اور اسی طرح کا جواز ہوگا جس طرح گزشتہ عام انتخابات کے موقع پر مسلم لیگ نون کو ایک جواز مل گیا تھا کہ انہیں کس طرح الیکشن ان کے قائد کو نااہل قرار دے کر، جیل کی سزا دے کر ان کو الیکشن میں ایون پلینگ فیلڈ یا گراؤنڈ نہیں دیا گیا۔ تو ایسا جواز پی ٹی آئی کے پاس بھی آ جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب سب یہ سمجھتے ہیں کہ، اور آصف علی زرداری بھی یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کی یعنی ملک میں آمد کے لیے یا ایک راہ ہموار کی جا رہی ہے، ملک واپسی کے لیے ایک راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ صرف ملک واپسی کے لیے نہیں بلکہ ان کے خلاف وہ نااہلی والا جو معاملہ ہے وہ تقریباً آپ یہ سمجھ لیں کہ 90% تو وہ ریزالو ہو چکا ہے، حل ہو چکا ہے۔ تو یہ چیزیں بھی بہت سے لوگوں کو ہضم نہیں ہو پا رہی، کیونکہ اب آصف علی زرداری سمجھتے ہیں کہ اگر نواز شریف میدان میں اتر جاتے ہیں تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار یعنی بلاول بھٹو زرداری کے آئندہ وزیر اعظم بننے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہوں گے۔ دوسری جانب اب بھی ہمارے کچھ دوست ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب نواز شریف اور آصف زرداری، شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری اور مریم نواز دے آر تھنگ آف دی پاسٹ، اور مستقبل اب بھی عمران خان کا ہے۔ خیر، خواب دیکھنے میں کوئی حرج تو نہیں، لیکن پاکستان کی سیاست میں آپ کسی بھی دن کسی بھی غیر متوقع ڈیولپمنٹ کی توقع کر سکتے ہیں۔ وہ اکثر میں کہتا ہوں کہ ایتھے کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ رات کو سوئیں گے تو ایک حکومت ہوگی، اگلے دن جب صبح آپ کی آنکھ کھلے گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جناب حکومت تبدیل ہو چکی ہے۔ یہ ایسا ہم نے ماضی قریب میں دیکھا ہے، زیادہ دور نہیں، گزشتہ 20-25 سال میں اس طرح کے معاملات ہم نے دیکھے ہیں۔ لیکن کھیل جو ہے وہ دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، اور جیسے کہتے ہیں نا گیم از آن، اور سب سے بڑے کھلاڑی جو ہیں اس وقت اس گیم میں وہ 3 ہیں،
مولانا فضل الرحمان، آصف علی زرداری، میاں نواز شریف، اگر یہ تینوں کسی نہ کسی ایک نقطے پر متفق ہو جاتے ہیں تو ملک کے لیے بھی خیر ہوگی، لیکن اگر ان کے اندر اختلافات دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں تو یقیناً یہ ملک کی سیاست، جمہوریت اور معیشت کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہوگی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔